اللہ پاک نے ہم پر پہلے بھی بہت سارے احسانات کیے ہیں بہت سارا ہم پر فضل و کرم کیا ہے ہم تو کچھ نہیں تھے اللہ پاک نے ہمیں انسان بنایا ہم کچھ نہیں تھے اللہ پاک نے ہمیں اتنا خوبصورت وجود عطا فرمایا ہم کچھ نہیں تھے اللہ پاک نے ہمیں آدم سے وجود دیا اور ایسا وجود دیا کہ دیکھنے کے لیے آنکھیں عطا کی اور سننے کے لیے کان عطا کیے بولنے کے لیے زبان عطا کی پکڑنے کے لیے ہاتھ عطا کیے چلنے کے لیے پاؤں عطا کیے اور اسی طرح سوچنے سمجھنے کے لیے دماغ عطا کیا کی پورا جسم صحیح سلامت عطا کیا یہ صرف اور صرف اللہ پاک کا فضل ہے کرم ہے اس کا احسان ہے اگر اللہ تعالیٰ چاہتے ہمیں پیدائشی نابینا بھی پیدا کر سکتے تھے اگر اللہ تعالیٰ چاہتے ہمیں پیدائشی گونگا بھی پیدا کر سکتے تھے اگر اللہ تعالیٰ چاہتے ہمیں پیدائشی بہرا بھی پیدا کر سکتے تھے اگر اللہ تعالیٰ چاہتے ہمیں اپاہج پیدا کر سکتے تھے معذور پیدا کر سکتے تھے کسی بیماری کے ساتھ پیدا کر سکتے تھے پیدا کرتے لیکن کوئی نقص کے ساتھ پیدا کر سکتے تھے کتنے ہی انسان آج بھی ایسے پیدا ہوتے ہیں جو پیدائشی نابینا ہوتے ہیں کتنے ہی انسان آج بھی ایسے پیدا ہوتے ہیں جو پیدائشی گونگے ہوتے ہیں کتنے ہی انسان آج بھی ایسے پیدا ہوتے ہیں جو پیدائشی بہرے ہوتے ہیں جو پیدائشی معذور ہوتے ہیں پیدائشی آپائش ہوتے ہیں کسی نہ کسی نقص یا بیماری کے ساتھ آج بھی پیدا ہوتے ہیں تو اللہ پاک نے ہم پر احسان فرمایا کہ ہمیں صحیح سلامت پیدا فرمایا آج بھی ہم صحیح سلامت یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اگر اللہ تعالیٰ چاہیں ہمارے گناہوں کی طرف دیکھیں ہمارے اعمال کی طرف دیکھیں جس طرح ہم آنکھوں سے گناہ کرتے ہیں اگر اللہ تعالیٰ چاہے ان گناہوں کی وجہ سے آنکھوں سے روشنی کو چھین لے اگر اللہ تعالیٰ چاہے ہمارے گناہوں کی وجہ سے ان کانوں میں سننے کی طاقت کو چھین لے اگر اللہ تعالیٰ چاہے ہمارے گناہوں کی وجہ سے اس زبان کو بولنے کی جو طاقت ہے اس کو چھین لے ذائقے کی طاقت کو چھین لے دل و دماغ میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو چھین لے ہاتھوں میں پکڑنے کی طاقت کو چھین لے پاؤں سے چلنے کی طاقت کو چھین لے کوئی بھی بیماری دے دے اللہ پاک ہر چیز پر قادر ہے لیکن اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے لیکن اللہ پاک معاف کرنے والے ہیں اسی وجہ سے وہ ہمارے گناہوں کی طرف نہیں دیکھتے بلکہ اپنی غفاری کی طرف دیکھتے ہیں تو اللہ پاک بے شمار ہم سے محبت کرتے ہیں بے شمار ہم سے پیار کرتے ہیں ہر وقت کہتے ہیں کہ اے میرے بندے اے میرے پیارے اے میرے ہاتھ سے بنائے ہوئے انسان ایک مرتبہ بھولے سے بھی اگر تو مجھے پکار لے گا تو میری میں تیری پکار پر فوراً لبیک کہوں گا آج بھی وہ ہماری توبہ کے انتظار میں ہیں آج بھی وہ ہم سے اسی طرح پیار کرتے ہیں فرمایا کہ ایک ماں اپنے بیٹے سے جتنا پیار کرتی ہے اس سے ستر گنا زیادہ اللہ پاک اپنے بندے سے پیار کرتے ہیں تو اللہ پاک ہم سے محبت کرتے ہیں حقیقی محبت مطلب والی نہیں گیون ٹیگ نہیں کچھ لو کچھ دو وہ والی محبت نہیں انسانوں میں چاہے ماں کیوں نہ ہو انسانوں میں چاہے باپ کیوں نہ ہو انسانوں میں چاہے بیوی کیوں نہ ہو شوہر کیوں نہ ہو اولاد کیوں نہ ہو کوئی بھی قریبی رشتہ کیوں نہ ہو کہیں نہ کہیں اس کی محبت جا کر ڈگمگا جاتی ہے کہیں نہ کہیں آپس میں کوئی مطلب پرستی آ جاتی ہے لیکن ایک واحد اللہ ہے جو اپنے بندے سے بغیر کسی مطلب کے محبت کرتا ہے بغیر کسی مقصد کے محبت کرتا ہے ایسی سچی محبت کرتا ہے کہ اپنے ہاتھوں سے بنایا باقی ساری کائنات کو کن کن کہہ کہہ کر پکارا کن فیقون کہ کر پیدا فرمایا لیکن جب انسان کی بات آئی تو اپنے ہاتھوں سے بنایا سب سے پہلے گارے کو بنایا آدم علیہ السلام کی پیدائش آپ نے سنی ہے سب سے پہلے مٹی کو جمع کیا اس مٹی کو جمع کرنے کے بعد ایک شکل بنائی اس کے بعد اس کے اندر روح پھینکی یعنی اپنے ہاتھوں سے بنایا تو اللہ پاک انسان سے بڑی محبت کرتے ہیں اسی وجہ سے اللہ پاک نے اس انسان کو ساری دنیا میں اشرف المخلوقات بنایا تمام مخلوقات میں اشرف اور بہترین اور افضل جو مخلوق ہے وہ یہ انسان ہیں جن نہیں ہیں حیوان نہیں ہیں پرندے نہیں ہیں درندے نہیں ہیں چرند نہیں ہیں یہاں تک کہ فرشتے بھی نہیں ہیں سوائے انسان ہیں جو اللہ پاک کی نظر میں اشرف المخلوقات ہے اور اسی وجہ سے اللہ پاک نے انسان کو اپنا خلیفہ بنایا انسان کو اپنا نائب بنایا اور اس کی عظمت کو بتانے کے لیے فرشتوں سے بھی کہا کہ اس انسان کو سجدہ کرو فرشتوں سے بھی کہا اس انسان کو سجدہ کرو آج سے پہلے انسانوں کو سجدہ کیا فرشتے اللہ کے سوا کسی کو سجدہ نہیں کرتے تھے لیکن اللہ پاک نے انسان کی عظمت کو بتانے کے لیے اس کی اہمیت کو بتانے کے لیے فرمایا حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد فرشتوں سے فرمایا کہ تعظیم کے طور پر میرا حکم یہ ہے کہ اس کو تم سجدہ کرو کیا وجہ تھی وجہ یہی تھی کہ یہ انسان بڑی اہمیت کا حامل ہے بڑی عظمتوں والا ہے بڑی قدر و قیمت والا ہے اس انسان کو اللہ پاک نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے اسی وجہ سے شیطان نے جب وہاں سجدہ نہیں کیا اس نے تکبر کیا اس نے تکبر کیا اور اس کے دل و دماغ میں یہ بات آئی میں تو اس انسان سے بہتر ہوں میں تو اس انسان سے آلہ ہوں میں تو آگ سے بہتر ہوں میں کیوں اس کو سجدہ کروں درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر کے چینل کو سبسکرائب کریں